السلام علیکم ناظرین، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوگے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا قرآن کریم کا 21 پارہ چل رہا ہے اور ہم نے 21 پارے کے 90 رکوع تک پڑھ لیا تھا۔ آج ہم انشاءاللہ ہی سے پڑھنا اسٹارٹ کریں گے۔ جس طریقے سے میں آپ کو پڑھ کر سناؤں گا، آپ کو بھی اسی طریقے سے پڑھنے کی کوشش کرنی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، سورة لقمان مکی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم، تلک آیات الکتاب الحکیم، ہدى و رحمة للمحسنین، الذین یقیمون الصلاة و یؤتون الزکاة و هم بالآخرة هم یوقنون، اولئک علی ہدى من ربهم و اولئک هم المفلحون۔ ومن الناس من یشتری لہو الحدیث لیضل عن سبیل اللہ بغیر علم ویتخذها ہزوا، اولئک لهم عذاب مہین۔ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ۔ إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ جَنَّاتُ النَّعِيمِ خَالِدِينَ فِيهَا، وَعْدَ اللَّهِ حَقًّا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ۔ خلق السماوات بغير عمد ترونها، وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة، وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم۔ هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه، بل الظالمون في ضلال مبين۔ ناظرین، امید ہے کہ جس طریقے سے میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا ہے آپ کے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آج ہم نے 21 پارے کے 10 رکوع تک پڑھ لیا ہے، کل سے ہم انشاءاللہ ہی سے پڑھنا اسٹارٹ کریں گے۔ اگر آپ ہماری اس ویڈیو کو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ جب بھی ہم اپنے اس چینل پر نیو ویڈیو اپلوڈ کریں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔